الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. آج کی تراویح میں 17واں جز پڑھا گیا، جس میں ہم نے دو مکمل سورتیں سنی ہیں، سورۃ الانبیاء اور سورۃ الحج. اور درس کے لیے میں نے سورۃ الحج کی ابتدائی آیات کا انتخاب کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیتوں میں فکر آخرت کا پیغام ہم سب کو دیا ہے کہ آخرت کی فکر کرو، اور آخرت کی فکر تم میں سے ہر شخص کو ہونا چاہیے. اللہ نے کہا یا ایوہ الناس اتقوا ربکم من زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، لوگوں ڈرو اپنے رب سے کہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے. یعنی قیامت جب آئے گی ساری کائنات میں زلزلہ برپا ہوگا، یہ زمین زمین نہ رہے گی، آسمان آسمان نہ رہے گا، ستارے سیارے کوئی اپنی جگہ نہیں رہیں گے، برقرار نہیں رہیں گے. تو کہا یہ زلزلہ جو ساری کائنات میں آئے گا، ساری کائنات اس زلزلے کی عزت پر ہوگی. کہا کہ ڈرو اس دن سے، اس دن کے آنے سے پہلے اس کے لیے تیاری کر لو. پھر اللہ تعالیٰ نے وہ جو دن ہے قیامت کا آنے والا، اور یہ جو زلزلہ ہے، اللہ رب العزت نے اس زلزلے کے سلسلے میں کہا کہ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت، جب یہ زلزلہ آئے گا، قیامت آئے گی، تو تم دیکھو گے ہر دودھ پلاتی ماں اپنے دودھ پیتے بچے سے غافل ہو جائے گی، اور ہر حمل والی اپنا حمل ساقط کر دے گی. یعنی اللہ نے قیامت کی شدت اور ہولناکی کو سمجھانے کے لیے ماں کی ممتا کی مثال دی ہے کہ قیامت وہ دن ہے کہ جس دن مائیں بھی اپنے بچوں سے غافل ہو جائیں گی. اور ماں بھی کون سی ماں؟ جس کے گود میں اس کا شیرخوار ننھا سا بچہ ہو. ماں کو اپنی اولاد پر عمر کے کسی بھی مرحلے میں ہو وہ پیار رہتا ہی ہے، لیکن خصوصاً جس وقت اولاد ابھی گود میں ہو، ننھی سی ہو، اس وقت ماں کا اولاد سے جو رشتہ ہے، جو تعلق ہے، اس کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. اللہ نے کہا قیامت یہ وہ دن ہے کہ جس دن دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے بھی غافل ہو جائیں گی. ماں کی ممتا کی مثال دی جا رہی ہے یا قیامت کی شدت کو سمجھانے. کیوں جانتے ہیں؟ دنیا میں اس سے زیادہ سچا کوئی اور رشتہ نہیں ماں کی ممتا سے. ماں کی ممتا سے بڑھ کر محبت کا کوئی درجہ نہیں. ماں کی ممتا سے بڑھ کر اس دنیا میں خلوص کسی اور رشتے میں نہیں. ماں کی ممتا سے بڑھ کر وفاداری کسی میں نہیں. ماں کی ممتا سے بڑھ کر ایثار اور قربانی کسی میں نہیں. ماں وہ ہے، خود بھوکی رہتی ہے، اپنے بچوں کو کھلاتی ہے. بچوں کا پیٹ بھر گیا، اس کا بھی پیٹ بھر گیا. ماں وہ ہے کہ خود پیاسی رہتی ہے، اپنے بچوں کو پلاتی ہے. بچے سیراب ہو گئے، یہ بھی سیراب ہو گئے. ماں وہ ہے کہ خود تھکتی ہے، بچوں کو آرام دیتی ہے. بچوں کو آرام مل گیا، اسے بھی آرام مل گیا. ماں وہ ہے کہ خود جاگتی ہے، بچوں کو سلاتی ہے. بچوں کو نیند آ گئی تو سمجھو اسے بھی نیند آ گئی.
دنیا نے ماں کی ممتا سے بڑھ کر محبت کا، خلوص کا، وفا کا، ایثار و قربانی کا کوئی اور درجہ نہیں جانا ہے۔ اسی لیے جب اولاد پہ خطرات آتے ہیں، اپنی اولاد کو ان خطرات سے بچانے کے لیے ماں اپنے آپ کو پیش کر دیتی ہے، اپنے آپ کو خطرات کے آگے پیش کر دیتی ہے، کسی طرح بچے بچ جائیں۔ اور یہ صرف انسانوں میں نہیں، جانوروں میں دیکھ لو، پرندوں میں دیکھ لو، ماں ماں ہونے کی حیثیت سے اپنے بچوں پر کیسے جان نثار کرتی ہے۔ اللہ نے قیامت کی ہولناکی اور شدت کو سمجھانے کے لیے اسی ممتا کی مثال دی۔ قیامت وہ دن ہے کہ جس کو سمجھنے کے لیے انسانوں اتنا جان لو کہ ماں کی ممتا بھی اس دن جواب دے جائے گی، ماں کی ممتا بھی اس دن اپنی اولاد سے بے خبر ہو جائے گی۔ یوم ترونا، کیونکہ نفسی نفسی کا عالم ہوگا، اپنی نجات کی فکر ہوگی، ہر ایک کو یہ ہوگا کہ میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا۔ یوم ترونا تذهل کل مرضعات عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها، جس دن تم دیکھو گے کہ قیامت جب آئے گی، ہر دودھ پلاتی ماں اپنے دودھ پیتے بچے سے غافل ہو جائے گی، اور ہر حمل والی اپنا حمل گرا دے گی۔ وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى، حدیثوں میں آتا ہے کل حشر کے میدان میں اللہ آدم علیہ السلام سے خطاب کر کے ایک اعلان کرے گا۔ اللہ کہے گا آدم علیہ السلام سے، آدم اپنی ذریت میں سے ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے الگ کر لو، اپنی ذریت میں سے ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے الگ کر لو۔ کیا مطلب؟ یعنی انسانوں کا انجام یہ ہونے والا ہے کل، ہر ہزار میں صرف ایک جنتی، 999 جہنمی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب یہ اعلان ہوگا نا، اس وقت یہ کیفیت ہوگی، یہ ٹینشن انسانوں کو سوار ہوگا، جب مائیں بھی اپنے بچوں سے غافل ہو جائیں گی اور حمل والیوں کے عمل ثابت ہو جائیں گے۔ کیونکہ اگر انسانیت کا انجام یہی ہے، ہر ہزار میں صرف ایک جنتی، 999 جہنمی، کون بچے گا پھر؟ یہ حدیث جب پیار، یہ بات جب پیارے نبی سنا رہے تھے، یہ حدیث جب سنا رہے تھے صحابہ کو کہ ہر ہزار میں سے 999 جہنم میں جائے گا اور صرف ایک جنت میں جائے گا، صحابہ ڈر گئے۔ وہ ایمان و یقین کے کانوں سے سنا کرتے تھے، ان کو بھی اپنے انجام کی فکر لاحق ہوئی، سارے صحابہ ڈر گئے۔ اور پیارے نبی نے صحابہ کے چہروں پر یہ خوف کے آثار پڑھ لیے۔ آپ نے صحابہ کو اطمینان دلاتے ہوئے کہا، تم گھبراؤ مت، تم ڈرو مت۔ آپ نے کہا یہ جو 999 جہنم میں جائیں گے نا، ہر ہزار میں سے، ان میں میجورٹی یاجوج اور ماجوج کی ہوگی۔ دیکھو یاجوج اور ماجوج یہ کوئی دوسری نسل نہیں ہوئی ہے، اولاد آدم ہے یہ، سمجھ رہے ہیں؟ یاجوج اور ماجوج جن کا حدیثوں میں ذکر آیا ہے نا، یہ کوئی الگ مخلوق نہیں، وہ انسان ہے، آدم کی اولاد ہے وہ، اور وہ پیارے نبی کے زمانے سے پہلے بھی تھے، پیارے نبی کے زمانے میں بھی تھے، آج بھی ہیں وہ، سمجھ رہے ہیں؟ یہ جو قیامت کی نشانی ہے نا کہ یاجوج ماجوج آئیں گے قیامت کے قریب، تو یاجوج اور ماجوج کا وجود قیامت کی نشانی نہیں، وجود تو ہمیشہ سے ہے ان کا، پہلے سے ہے، دنیا پر ان کا غلبہ یہ قیامت کی نشانی۔ یاجوج اور ماجوج دنیا پر غالب آ جائیں گے، دنیا پر ان کا کنٹرول ہوگا۔ اب جو ہے علماء بحث کرتے ہیں کہ یہ کون سی نسل ہے یاجوج اور ماجوج جس کا حدیثوں میں تذکرہ آیا ہے، تو یہ جو تاتاری تاریخ میں جو ہے، ہاں تاتاری ہلاکو خان بغداد پہ حملہ کیا تھا، اکثر اہل علم نے تاتاریوں کو یاجوج اور ماجوج کی نسل سے جانا ہے، اور آج بھی اہل علم کہتے ہیں چائنا، کوریا، فلا فلا فلا، یہاں بسنے والے جو لوگ ہیں
ان پر یاجوج اور ماجوج کی جو جو صفات حدیث میں بیان کی گئی ہیں یہ پوری طرح فٹ نظر آتی ہیں، چسپا نظر آتی ہیں. تو یاجوج اور ماجوج جو قیامت کی نشانی بنے ہیں وجود کے اعتبار سے نئے، دنیا پر ان کا قبضہ، دنیا پر ان کا کنٹرول، وہ قیامت کی نشانی. بہت دنیا پر ان کا قبضہ ہوگا اور بہت فساد مچائے، بہت فساد، اور یہ قیامت کی 10 بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تم ڈرو مت، تم گھبراؤ مت، ہر 1000 میں سے 999 جو جہنم میں جائیں گے ان میں میجارٹی یاجوج اور ماجوج کی ہوگی. صحابہ کو ذرا اطمینان ہوا. پھر آپ نے کہا مجھے امید ہے، مجھے امید ہے کہ میری امت جنت کا ایک چوتھائی حصہ ہوگی. یعنی جنت کو اگر 4 حصوں میں بانٹ دیا جائے، ایک حصہ اس امت کے لیے، باقی 3 حصے اور ساری امتوں کے مسلمانوں کے لیے. صحابہ کو ذرا اطمینان ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں نہیں مجھے امید ہے کہ ایک تہائی جنت میری امت سے آباد ہوگی. یعنی جنت کو اگر 3 حصوں میں بانٹ دیا جائے، ایک حصہ اس امت کے اہل ایمان کے لیے اور باقی 2 حصے اور ساری امتوں کے اہل ایمان کے لیے، صحابہ کو اور زیادہ خوشی. پھر آپ نے کہا کہ نہیں مجھے امید ہے آدھی جنت میری امت سے مامور ہوگی. اللہ اکبر. یعنی آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک جتنی امتیں آئی ان امتوں کے لیے آدھی جنت، اور باقی آدھی جنت صرف امت محمدیہ کے لیے. یہاں صحابہ کو اتنی خوشی ہوئی کہ صحابہ نے بآواز بلند نعرہ تکبیر بلند کیا اس وقت، اللہ اکبر کہا. یہ کتنی بڑی بشارت ہے کہ آدھی جنت صرف اس امت کے لیے. اللہ اکبر. یہ یقین کیجیے اللہ رب العزت نے مجھ پہ آپ پہ جو انعامات کیے ہیں ان میں سے بہت بڑا انعام یہ بھی ہے کہ اس نے امت محمدیہ میں ہمیں پیدا کیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اس نے ہمیں بنایا. ہمارے رب کا ہم پر بڑا کرم ہے، بڑا فضل ہے، بڑا احسان ہے، اس کا شکر ہے اس نعمت پر. اور پھر اللہ نے کہا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، اور آپ اس دن دیکھو گے لوگوں کو مدہوش ہے. وما هم بسکارا، حالانکہ یہ مدہوشی نشے کی وجہ سے نہ ہوگی، ولیکن عذاب اللہ شدید، یہ مدہوشی اللہ کے عذاب کی شدت کی وجہ سے ہوگی. کیسی مدہوشی بھائی؟ پیارے نبی نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سامنے ایک مرتبہ فرمایا کہ یحشر الناس حفاتا حراتا غرلا. آپ نے کہا کل حشر کے میدان میں لوگ کیسے جمع کیے جائیں گے؟ سب ننگے پیر، ننگے بدن، غیر مختون. خبروں سے لوگ کیسے اٹھیں گے بھائی؟ سب ننگے بدن ہوں گے، کپڑا نہیں ہوگا، غیر مختون ہوں گے اور ننگے پیر ہوں گے. ماں کے پیٹ سے جیسے دنیا میں آتے ہیں، قبر کے پیٹ سے بھی ویسے ہی نکلیں گے. یہ حدیث سن کر مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے نبی، کیا سب ننگے ہوں گے؟ سب برہنہ ہوں گے؟ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے؟ پیارے نبی نے کہا یا عائشہ الامر اشد من ذلك. عائشہ وہاں قیامت کی شدت اور ہولناکی اتنی سخت ہوگی کسی کو کسی اور کی خبر نہ ہوگی، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، کوئی کسی کی طرف دیکھے گا نہیں، توجہ کرے گا نہیں، معاملہ بہت سخت ہوگا. وَأَوَّلُ مَنْ يُكْسَى إِبْرَاهِيمَ، ہمارے بدعتی حلقوں میں مشہور ہے نا، غوث کا دامن پکڑ کے جنت میں چلے جائیں گے، غوث کا دامن پکڑ کے جنت میں چلے جائیں گے. دامن کسی کا نہ ہوگا، دامن کسی کا نہ ہوگا، وہاں کس کا دامن پکڑ کے جاؤ گے؟ سب قبر سے، انبیاء بھی، سارے انسان بھی قبر سے اسے نکلیں گے بے لباس. اسی لیے آپ نے کہا وَأَوَّلُ مَنْ يُكْسَى إِبْرَاهِيمَ، کہ اس دن اللہ حشر کے میدان میں سب سے پہلے جس ہستی کو لباس پہنائے گا وہ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی ہستی ہوگی. اللہ، سمجھ رہے ہیں؟
تو اللہ اکبر بھائیو، یہ سورۃ الحج کی ابتدائی آیتیں ہیں جو جھنجھوڑ دینے والی ہیں. اللہ نے سورہ انبیاء کی پہلی آیت میں کہا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کے حساب کا وقت بہت قریب آ چکا ہے اور لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. یہ سورہ انبیاء کی پہلی آیت میں اللہ نے کہا، اور سورۃ الحج کی پہلی آیت میں یہ بتایا کہ جب وہ قیامت آ جائے گی تو کیا ہوگا، وہ بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے. تو گویا یوں کہیے آج کی تراوی میں جو دونوں صورتیں پڑھی گئی ہیں، ان دونوں صورتوں کا خصوصی میسج اور پیغام کیا ہے؟ آخرت آنے سے پہلے آخرت کی تیاری کر لو، آخرت آنے سے پہلے اس کے لیے زیادہ سفر تیار کر لو، آخرت آنے سے پہلے اس کے لیے توشہ تیار کر لو. اور یہ توشہ ہے اعمال صالحہ کا، یہ توشہ ہے نیکیوں کا، یہ توشہ ہے عبادتوں کا، یہ توشہ ہے تقوی کا، یہ توشہ ہے صدقہ و خیرات کا، یہ توشہ ہے ایمان باللہ اور عمل صالح کا. جو شخص اس توشے کی تیاری میں جس قدر سنجیدہ ہوگا، سفر آخرت اس کا اتنا ہی آسان اور اتنا ہی کامیاب ہوگا. اور جو اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھا ہو اور اس کی ساری جد و جہد کا محور صرف یہی دنیا ہو، اس کے لیے تو آخرت کا سفر بڑا دشوار ہوگا، پرخار ہوگا اور خطرناک ہوگا. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کے لیے اور آپ سبھی سننے والوں کے لیے، ہماری سب کی فیملیوں کے لیے، اللہ سفر آخرت کو آسان سے آسان تر بنائے، کامیاب سے کامیاب تر بنائے. اللہم آمین. اور دنیا کے فریب سے اور دنیا کے دھوکے سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.